बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहु मौलाना व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। नाज़रीन, आपका होस्ट मुनव्वर अली सदीक एक बार फिर हाज़िर खिदमत है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम अज़मत रमज़ान। सबसे पहले तमाम आलम इस्लाम को अज़मतों, बरकतों और बख्शिशों वाला ये महीना रमज़ानुल मुबारक मीडिया 4 प्रोडक्शन और FM क्लब की जानिब से बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों हाँ शुक्र अदा करते हैं। खालिक़ कायनात ने एक बार फिर हमें तौफ़ीक अता की है कि हम अपनी ज़िंदगी में दोबारा रहमतें हासिल कर सकें, अपनी गलतियों की माफ़ी मांग सकें और बिलखुसूस रब की बारगाह में सुरखरू हो सके। यकम रमज़ानुल मुबारक से 30 रमज़ानुल मुबारक तक मीडिया 4 प्रोडक्शन की जानिब से ये अज़मत रमज़ान प्रोग्राम जो है सिर्फ इसलिए है कि अल्लाह तबारक व तआला रमज़ान की अज़मत पहचानने, समझने और जानने की तौफ़ीक अता फरमाए। आज के हमारे मेहमान जो हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। अल्लाह का शुक्र है कि इब्तिदा जो है वो इस शख्सियत से हो रही है, ऐसी शख्सियत से हो रही है जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। जब नात का नाम लिया जाए तो यकीनन नात खान जो है वो पहचाना जाता है अपने उस्ताद के नाम से, और उस्ताद आला हो तो फिर नात खान भी आला होता है। यही आज के हमारे जो मेहमान हैं फैसलाबाद की ऐसी शख्सियत हैं जो कि बिलखुसूस नात के हवाला से जिनको जाना जाता है। मेरी मुराद वाजिबुल कदर जनाब मोहतरम आलम इस्लाम की मुमताज़ और मारूफ शख्सियत जवेद इकबाल कादरी प्रेमी साहब आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। खुशामदीद और वेलकम कहते हैं। आपके साथ मौजूद हैं सना खान रसूल, और सबसे बड़ी बात ये भी इनकी शागिर्दी में अल्लाह तबारक व तआला ने इनको शर्फ दिया है कि ये भी इनकी शागिर्दी में रहे जनाब मुदस्सर अली कादरी साहब ने। मेरी दूसरी जानब समुद्री से तशरीफ़ लाए अजीम सना खान रसूल जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मोहम्मद अदील कादरी साहब आप तशरीफ़ फरमा हैं। आपके साथ मोहम्मद एहसन कादरी साहब सरकार की बारगाह में हदिया नाशी पेश करेंगे। ये आज के हमारे मेहमान हैं। इंशाअल्लाह मेहमान जैसे ही हमारे नए मेहमान आएंगे उनका तारुफ भी आपकी समातों के हवाले हम करते रहेंगे। नाज़रीन किराम, रमज़ानुल मुबारक के हवाले से अगर गुफ्तगू करें तो मैंने जो आयत करीमा आपकी समातों के हवाले पेश की है, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाती है, ए ईमान वालों। किसी दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें बंदे से रब ने कुछ नहीं कहा। अल्लाह कुरान में फरमाता है ईमान वालों को, ए ईमान वालों तुम पर रोज़े फर्ज कर दिए गए। नाज़रीन का अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाती है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। रब्बे कायनात, अगर मैं उर्दू में तर्जुमा करूँ तो रब्बे कायनात इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालों। सिर्फ ईमान वालों को अल्लाह तबारक व तआला ने पुकारा है और कहा है, ए ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर किए गए थे। इस उम्मत पर भी रोज़े फ़र्ज है, पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज किए गए थे ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। यानी कि जब रोज़े का सिलसिला आता है तो वो इसलिए होता है कि तकवा आ जाए, परहेजगारी आ जाए, अल्लाह का कुर्ब मिल जाए। जैसा कि रमज़ान के 5 हरूफ हैं, 5 हरूफ रमज़ानुल मुबारक के हैं। अगर मैं पढ़ूँ तो रे से मुराद है कि रज़ाए इलाही, मीम से मुराद है मोहब्बत इलाही, और मैं पढ़ूँ तो फिर ज़्वाद से मुराद है ज़मानत इलाही, और अलिफ से मुराद है उल्फत इलाही, जबकि नून से मुराद है नूर इलाही। तो रमज़ान का लफ्ज़ ही बता रहा है कि सिर्फ अल्लाह की रज़ा चाहिए, उसकी ज़मानत चाहिए। जब उसकी ज़मानत मिल जाएगी ये सीना भी नूराना ला नूर हो जाएगा, अल्लाह का कुर्ब मिल जाएगा। इंशाअल्लाह शामिल करते रहेंगे वक्तन फ़वक्तन गुफ्तगू को आपकी समातों के हवाले में पेश करता रहूँगा। जो कुछ इल्म जो हमने अपने उस्तादा से हासिल किया है वो कुछ अहादीस जो है और रवायत में जो दर्ज है उसी तरीके के साथ आपकी समातों के हवाले पेश करते रहेंगे। सबसे पहले यहाँ पर नात शामिल करते हैं। हमारे दरमियान समुद्री से सना खान रसूल जनाब मोहतरम मोहम्मद अदील कादरी साहब मौजूद हैं, तो आइए इनसे कलाम समात करते हैं और फिर ये सिलसिला कार जो है इंशाअल्लाह तबारक रवा दवा रहेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले खुशामदीद प्रोग्राम का हिस्सा है, शामिल करें नात। नसीबा वादयानो यार दे
اللہ نصیباں والیاں نو یار دے دیدار ہوندے نے تڑپ دے نے جو اج ایتھے او کل دربار ہوندے نے تڑپ دے نے جو اج ایتھے او کل دربار ہوندے نے سبحان اللہ اور پلوں دے نہیں کدی آقا نمانی سے امت نو پلوں دے نہیں کدی آقا نمانی سے امت نو پاویں رب نال عرشاں تے پاویں رب نال عرشاں تے پاویں وچ گار ہوندے نے تڑپ دے نے جو اج ایتھے او کل دربار ہوندے نے سبحان اور حسین ابن علی دسیا لٹا کے کر دا کر سارا حسین ابن علی دسیا لٹا کے کر دا کر سارا رضا جے یار دی ہووے رضا جے یار دی ہووے کدوں انکار ہوندے نے نصیباں والیاں نو یار دے دیدار ہوندے نے ظہیر و خوف نہیں رکھ دے قبر دے امتحاناں دا سبحان اللہ ظہیر و خوف نہیں رکھ دے قبر دے امتحاناں دا جڑے زہرا دے پتراں دے جڑے زہرا دے پتراں دے خدمتگار ہوندے نے نصیباں والیاں نو یار دے دیدار ہوندے نے ماشاءاللہ جزاک اللہ بڑے ہی خوبصورت انداز کے اندر جناب محمد عدیل قادری صاحب نے حاضری کا نذرانہ پیش کیا ہے ناظرین ہر آواز کے اندر کوئی نہ کوئی رنگ ہوتا ہے یہ انداز ہی مختلف ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر کسی کو کچھ نہ کچھ عطا ضرور کیا ہے کچھ ایسی آوازیں ہوتی ہیں جو روح کو تڑپا دیتی ہیں کچھ ایسے انداز ہوتے ہیں جو روح کو تڑپا دیتے ہیں کیفیت ہی ایسی بنا دیتی ہے ماشاءاللہ جو کلام آپ نے پیش کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اس رمضان کے صدقے اللہ آپ کو دیدار مصطفیٰ عطا فرمائے ہم سب کو حضور کے در کی بار بار حاضری نصیب فرمائے الفاظ نہیں ملتے جب اس طرح کی درد بھری اور روحانیت والی آواز جب بندہ سماعت کرتا ہے بیٹھا تو بندہ کہیں اور ہوتا ہے لیکن سوچ جو اس مقام پر پہنچ جاتی ہے جس مقام کا ذکر کیا جاتا ہے اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خالق کائنات ہماری آج کی اس حاضری کو بارگاہ میں قبول فرمائے حضرت اس ذات پاک کا بے حد شکر ادا کرتے ہیں
کہ रब कायनात ने हमें ज़िंदगी में एक बार फिर रमज़ान की बरकतें अज़मतें हासिल करने की तौफीक अता फरमाई। ये वो महीना है, रमज़ानुल मुबारक वो महीना है कि जिस महीने में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, और यही नहीं शैतान को जगड़ दिया जाता है, तौबा आम हो जाती है, और एक मनादी तुलुए फजर तक सदा लगाता है कोई जो तौबा मांग रहा है उसको तौबा अता की जाए, उसको माफ़ी दी जाए, है कोई जो इज्जत मांगने वाला है उसको इज्जत दी जाए, है कोई जो इस बीमारी से शफा हासिल करने वाला है वो दुआ करे उसको शफा दी जाएगी। तुलुए फजर तक ये सिलसिला चलता रहता है। दुआ है खालिक़ कायनात हमें इस रमज़ान की अज़मत को समझकर इस रमज़ान को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। ज़िंदगी का पता कुछ नहीं है, अगला सांस आए कि ना आए, लेकिन याद रखिएगा अगर वक्त ये गुजर गया तो दोबारा हाथ आने वाला नहीं है। बस लम्हा लम्हा जानिए कि हम किस तरह रमज़ान की बरकत को हासिल करते हैं और हासिल कर रहे हैं। अज़मत रमज़ान को खोना नहीं है बल्कि पाना है, हर लिहाज में पाना है। अल्लाह पाने की तौफीक अता फरमाए। शामिल करते हैं यहाँ पर सना खान रसूल जनाब एहसन अली कादरी साहब आज हमारे दरमियान मौजूद हैं, इनसे कलाम भी समात करेंगे और ये सिलसिला भी चलता रहेगा। फिर इंशाअल्लाह नात के हवाले से खुसूसी गुफ्तगू होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि। शामिल करें कलाम कोई अच्छा सा। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, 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 उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, उनका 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 मंगता हूँ, मेरे हालात मेरी जान के दुश्मन ठहरे, मेरे हालात मेरी जान के
دشمن ٹھہرے مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دیتے مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دیتے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. بڑے ہی خوبصورت انداز کے اندر حاضر کا شرف حاصل کر رہے تھے جناب احسن علی قادری صاحب. مشہور زمانہ کلام ان کا منگتا ہوں جو منگتا ہونے نہیں دیتے بڑے ہی خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے. یہاں پر انشاءاللہ تبارک تعالیٰ شامل کریں گے عظیم شخصیات کا تعارف بھی ہوگا اور نعت کے حوالے سے سوال بھی ہوں. بڑے ہی خوبصورت انداز کے اندر حاضری کا شرف حاصل ہو رہا تھا. ناظرین کرام حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے روایت ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان المعظم کی آخری ایام میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ مہینہ عظمت اور برکت والا آ رہا ہے جس کے روزے رکھنے سے اللہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. تو پھر یاد رکھیے کہ جو فرمان رسول ہوتا ہے وہ سب سے عظیم تر ہوتا ہے. جو روزہ رکھتا ہے نا اس بندے سے پوچھئے کہ اس کی عظمت کیا ہے اور برکت کیا ہے. عظمت اور برکت جو ہے وہ وہی بندہ جانتا ہے جس کو حاصل ہوتی ہے. تو اللہ ہمیں روزہ رکھ کے عظمت اور برکت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شامل کرتے ہیں آج کی عظیم شخصیت. خصوصی ہمارے مہمان بھی ہیں اور اب میرے بڑا فخر بھی ہے جناب جاوید اقبال قادری پریمی صاحب آج ہمارے درمیان موجود ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے خوش آمدید. آپ ہمارے پلیٹ فارم کا حصہ بنے ہیں. کیا ارشاد فرمانا چاہتے ہیں ہمارے اس پلیٹ فارم کے بارے میں؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی اور یہ میڈیا 4 چینل ماشاءاللہ دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. یہ بڑا اچھا اسلامک چینل ہے اور یہ بہت بڑی خدمت ہوگی دینی اگر آپ اس کو بڑے اچھے طریقے سے مینج کر پائیں. اللہ آپ کو توفیق دے اور مجھے امید ہے کہ کیونکہ آپ کا تجربہ بڑا وسیع ہے اس معاملے میں. بہت شکریہ جی. بس آپ کی دعاؤں کا ثمر ہے جی, آپ کی دعاؤں کا ثمر. اچھا میں پوچھنا بس آج کی اس موضوع پر آپ کی موجودگی کو سامنے رکھتے ہوئے سوال جو ہے میں نے سامنے رکھا ہے بڑا ہی ایک میں کہتا ہوں ایک میسج بھی ہو جائے اور پیغام بھی ہو جائے. اصل نعت خوانی کیا ہے اور موجودہ نعت خوانی اور ماضی کی نعت خوانی میں کیا فرق تھا, اس بارے میں تھوڑا ارشاد فرمائیں. ہاں یہ بہت بڑا سوال ہے یہ جو آپ نے کیا ہے. سابقہ اور موجودہ نعت خوانی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اصل نعت کیا ہے. نعت جو ہے نا, نعت مینس جہاں سے انسان کی اپنی ذات ختم ہوتی ہے وہاں سے نعت شروع ہوتی ہے. اللہ اکبر, کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ. نعت صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف کا نام نعت ہے. یہ نعت کے معنی ہے. یہ ایک علیحدہ میٹر ہے کہ ہم نعت میں اپنے لیے دعائیہ کلام لکھتے ہیں اور ہم اسے بھی نعت ہی کہتے ہیں کیونکہ سرکار سے ریکویسٹ ہوتی ہے, ہماری التجا ہوتی ہے کہ ہماری بھی سن لی جائے, ہماری بھی باری کس طریقے سے آ جائے. آمین. تو نعت جو ہے نا وہ اس کے معنی یہی ہے کہ جو صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور توصیف کو نعت کہتے ہیں. سبحان اللہ. اور پہلے جو نعت پڑھی جاتی تھی وہ بڑے بادب طریقے سے آنکھیں بند کر کے پڑھی جاتی تھی, ہاتھ باندھ کے پڑھی جاتی تھی, اور جو سامعین ہوتے تھے, سامع جتنے بھی ہوتے تھے سامنے بیٹھے, وہ بھی بڑے انہماک سے سنتے تھے, اور کوئی گفتگو کرتا تو دوسرا اس کو ٹوک دیتا تھا بھائی نعت پڑھی جا رہی ہے تو بولنا, یہاں بولنا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ آج جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا, کیونکہ میں ایک نعت کا ٹیچر بھی ہوں. وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز چینج ہوتی ہے. نئی نسل کو سنانے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. نئی نسل جو خرافات کا شکار ہے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت سنانے کے لیے, کوئی میسج اچھا دینے کے لیے, کوئی دینی میسج دینے کے لیے کچھ نہ کچھ آپ کو کرنا پڑے گا. کسی صوفی کا کلام سنانے کے لیے, نعت سنانے کے لیے, کیونکہ وہ نئی نسل جو ہے جو اپنی ڈیمانڈ کے مطابق سننا چاہتی ہے. ہاں ہم اصل میں اس تک کلام پہنچانا چاہتے ہیں. اللہ اللہ. تو اس کی ڈیمانڈ کیا ہے, وہ ریکوائرمنٹ کیا ہے, اس تک پہنچانے کے لیے وہ کیسے سنے گی زمانے کی ریکوائرڈ کے مطابق. ہم نے اپنا فی زمانہ وہ اسے کہتے ہیں عصر حاضر اور اجتہاد. اللہ اللہ. کہ ہم نے
عصر حاضر میں اجتہاد کیسے کرنا ہے، اس کو لے کر کیسے چلنا ہے، وقت کی ضروریات کو کیسے پورا کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں۔ تو وہ پہلے جو نعت پڑھی جاتی تھی، وہ نعت خان جو تھا وہ اپنے حضوری کے ساتھ اپنی نعت پڑھ رہا ہوتا تھا، جو اگر کو بات کرتا تھا تو وہ ریکویسٹ کرتا تھا بیٹا کہ غور سے سنیں، بھائی بات نہ کریں، اگر کسی کو ضروری بات کرنی ہے تو باہر چلے جائے پھر آ جانا، تو وہ اپنی نعت مکمل کرتا تھا۔ تو آج کی نعت جو میں نے وہ بتا دیا کہ وہ ریکوائرمنٹ شامل کریں ایک سبق کے طور پر دو اشعار۔ یہ بسم اللہ جی۔ سب سے پہلے میں بھائی میرے بیٹے منور صاحب اور مدثر صاحب کا بڑا مشکور ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے بلایا، انوائٹ کیا اور میں یہاں آیا اور مائک پہ۔ تو میں ان کے لیے خصوصی دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان کو اپنے مقاصد میں کامیاب کرے۔ یہ جتنے انہوں طریقے سلیقے سے لے کر چل رہے ہیں اسلامک چینل کو اور نعت کے سلسلے کو، اللہ پاک ان کو بہت زیادہ کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ اور یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا، یہ کامیاب لوگ ہوتے ہیں جو کسی فیلڈ کو چوز کرتے ہیں اور اس کے ساتھ اچھے طریقے سلیقے سے اس کو لے کر چلتے ہیں۔ تو ہر کام کا ایک طریقہ سلیقہ ہوتا ہے۔ انہوں نے اسلامک چینل کھولا ہے، شروع کیا ہے، تو اللہ پاک اس میں برکتیں عطا فرمائے۔ یہ بہت اچھے طریقے سلیقے سے لے کر چلیں گے، مجھے بہت امید ہے ان سے، کیونکہ یہ بڑے محنتی ہیں۔ تو اللہ پاک نے ویسے بھی معاشرے میں ان کو بڑی عزت دی ہے اور اللہ مزید ان کو عزت دے۔ تو رہی نعت پڑھنے کا، اب تو میں بوڑھا ہو چکا ہوں، نعت تو سانس کا کام ہے، بیمار ہوں میں، ساری زندگی بچوں کو نعت ہی سکھاتا ہوں۔ انہوں نے بلایا، میں آ گیا، لیکن میں میک پہ ہوں، یہ میری خوش قسمتی ہے۔ تو میں 2 شعر کے لیے نعت پڑھ دیتا ہوں۔ شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا، سبحان اللہ۔ شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا، اب مغفرت کے واسطے سامان ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا، چہرہ میرے نبی کا خدا کے کتاب ہے، چہرہ میرے نبی کا خدا کے کتاب ہے، جس نے بھی دیکھا حافظ قرآن ہو گیا، جس نے بھی
دیکھا حافظ قرآن ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا نسبت ملی ہے جب سے رسول کریم کے نسبت ملی ہے جب سے رسول کریم کے ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا دونوں جہاں کے غم سے اسے مل گئے نجات، دونوں جہاں کے غم سے اسے مل گئے نجات، جو بھی در رسول کا دربان ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا قربان ہو گیا، اب مغفرت کے واسطے سامان ہو گیا، شاہ عرب پہ دل میرا۔ جزاک اللہ، ماشاءاللہ، بڑے خوبصورت انداز کے اندر
जनाब मोहतरम जवेद इकबाल कादरी प्रेमी साहिब ने हाज़िरी का शर्फ हासिल किया। और यकीनन नात के हवाले से जो आपने मैसेज दिया है, कमाल मैसेज दिया है। अगर हम इस मैसेज की हकीकत को समझ जाएं तो आज भी वही कैफियत हो सकती है जो माजी में हुआ करती थी। आज भी उसी तरह नात को सुना जा सकता है, पढ़ा जा सकता है जैसे माजी में पढ़ा जाता था। आज भी वैसे ही हाज़िरी हो सकती है जैसे माजी में हुआ करती। शामिल करते हैं यहाँ पर मुदस्सर अली कादरी साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। कलाम समात करते हैं, फिर हम इंशाल्लाह बड़ी तेज़ी के साथ अगले सना खान रसूल की तरफ सफ़र करेंगे। मुदस्सर कादरी साहब। बिस्मिल्लाह। मैं उस्ताद मोहतरम का ही एक सिखाया हुआ कलाम बड़ी देर पहले मैंने उससे आगाज़ किया था, उसके चंद अशार सुनाता हूँ। थी जिसके मुक़द्दर में गदाई तेरे दर की कुदरत ने उसे राह दिखाई तेरे दर की थी जिसके मुक़द्दर में फिर उसने कोई और तसव्वुर नहीं बांधा सुभान अल्लाह, सुभान। फिर उसने कोई और तसव्वुर नहीं बांधा तस्वीर जिसे हमने दिखाई तेरे दर की थी जिसके मुक़द्दर ये अर्ज़ो समावात तेरी ज़ात का सदका ये अर्ज़ो समावात तेरी ज़ात का सदका मोहताज है ये सारी खुदाई तेरे दर की थी जिसके मुक़द्दर में आया है नसीराज यही तमन्ना लेकर आया है नसीराज यही तमन्ना लेकर पलकों से किए जाए सफाई तेरे
در کی کیا بات تھی جس کے مقدر میں. سبحان اللہ. جزاک اللہ. مدثر علی قادری صاحب بہت خوبصورت انداز میں حاضری پیش کر رہے تھے.